السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. میرے پیارے بھائیو اور استاد محترم، اللہ رب العالمین نے مسلمان کو پیدا کر کے ہم پر بہت سے فرائض سو پر انہیں ادا کرنے کا حکم دیا ہے، انہیں میں سے ایک اہم فریضہ اولاد کی تربیت بھی ہے، کیونکہ تربیت سے انسان بلند مقام کو پہنچتا ہے، اور ابتدائی سے جب بچوں کی تربیت کر دی جائے تو اس کا اثر ہمیشہ باقی رہتا ہے، اور کوتاہی کی صورت میں بہت سنگین نتائج سامنے آتے ہیں. اس لیے اسلام نے ماں باپ کو مربی کی حیثیت سے اپنے بچوں کا ذمہ دار بنایا ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارة علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر، جس پر سخت دل مضبوط رشتے مقرر ہے، جو حکم اللہ رب العالمین نے دیتا ہے ان کی نافرمانی نہیں کرتا، بلکہ جو حکم دیا جاتا ہے ان کو بچا لاتے ہیں. یقیناً اولاد کو جہنم سے بچانے کی صورت نہیں ہے کہ والدین اپنے اولاد کو اسلامی احکامات اور شرائع کا پابند بنائے، کیونکہ والدین اس کا ذمہ دار ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری حدیث نمبر 893 میں ارشاد فرماتا ہے، کلکم وائن کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے اور ہر ایک کو اس کے ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ذمہ داریوں سے کوئی آزادی، گھر کی نگرانی، بچوں کی تعلیم اور تربیت، اور گھر میں دینی ماحول پیدا کرنا والدین کی ذمہ داری ہے، اور کوتاہی کی صورت میں کل قیامت کے دن اس کو سوال کیا جائے گا. میرے پیار بھائیوں، بچوں کی 5 سال کی مدت دیکھنے میں بڑی مختصر معلوم ہوتی ہے، لیکن تجربہ بتاتا ہے کہ بچے کے اس مرحلے کی یعنی بچپنے کی تعلیمات بہت زیادہ اثر کرتا ہے. اس لیے حدیث شریف میں بچوں کی تعلیمات بچپنے سے شروع کر دی گئی ہے. آئیے دیکھیں کہ بچوں کے تربیت میں ماں باپ کا کیا کردار ہونا چاہیے. بچہ جب باعشور ہو جائے تو انہیں بتایا جائے کہ مسلمان ہونے کے لیے اللہ کے ذات و صفات پر، نبی اور رسول پر، فرشتوں پر، آسمانی کتابوں پر، عذاب قبر پر، دوبارہ زندہ کیے جانے پر، اسی طرح غیب کی دوسری چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، اور بچے کو شروع سے نماز روا اور قرآن کی تعلیم دی جائے، اور یہ بتایا جائے کہ سب سے اہم فریضہ نماز ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح ترمذی کے اندر ارشاد فرماتا ہے، انہ اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ عمله صلاته. اس حدیث کی ترجمانی ایک فارسی شاعر نے خوب کی ہے، روزے محشر کے جا گداز بود، روزے محشر کے جا گداز بود، اول پرش نماز بود. یعنی روزے محشر کے دن جو موت ہولناک دن ہوا، اس دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم تمام مسلمان بھائیوں کو اولاد کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.